अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं मुनीब आसिफ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं जी। उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ कहीं होंगे खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे और आज की आपकी मॉर्निंग सुबह बहुत अच्छी हुई होगी, उसका आगाज़ बहुत अच्छा हुआ होगा। बाकी जो थोड़ा बहुत अगर आपके मूड में बेहतरी आएगी वो हमारा शो देख कर भी आ जाएगी। खैर खुश तो हमें रहना चाहिए, हर हाल में खुश रहना चाहिए और मैं कहती हूँ कि जनाब अगर आप खुश रहना शुरू कर देते हैं ना, ये भी एक प्रैक्टिस है। आपकी ज़िंदगी में जितने भी मामलात हैं, जितने भी मसाइल हैं, मुश्किलात हैं, आना ज़रूर है। अप्स एंड डाउन्स हमारी ज़िंदगी में ज़रूर आते हैं। अगर स्टैटिक रहेगी ज़िंदगी या सिर्फ खुशियाँ ही आती जाएंगी तो हम बोर होना शुरू हो जाएंगे। अब एक चीज़ आप खुद इमेजिन करें, एक चीज़ हम कर रहे हैं और तवातुर से करते जा रहे हैं और कितने सालों से करते जा रहे हैं और उसी चीज़ में जी रहे हैं, तो इंसान बोर हो ही जाता है ना। इसलिए ये जो अप्स एंड डाउन्स हमारी ज़िंदगी में आते हैं, कभी खुशी आती है, कभी गम आते हैं, ये हमें बताते हैं कि हम ज़िंदगी जी रहे हैं, हमारी ज़िंदगी में वो एलिमेंट्स मौजूद हैं। हमें ये सिखाते हैं कि हम मजबूत होते जा रहे हैं। और हमेशा मैं कहती हूँ कि पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ना चाहिए। जितना आप पॉजिटिव रहेंगे उतने मामलात आपके बेहतर होते जाएंगे। हमारी ज़िंदगियों में भी मुश्किलात आती हैं, लेकिन मसला ये है कि हम इसको मैनेज किस तरह कर रहे हैं, ये हमारे ऊपर ना इंडिविजुअली डिपेंड करता है। तो ये तो आज का हमारा पैगाम हो गया है जो हमने आपके साथ शेयर किया है। आगे बढ़ते कुछ बात कर लेते हैं जनाब बच्चों के हवाले से। जिस तरह कल हमने आपको बताया था कि प्री मैच्योर डिलीवरीज़ या बर्थ के हवाले से कल का आलमी दिन मनाया जा रहा था कि वो बच्चे जो कि वक्त से पहले पैदा हो जाते हैं, जिन्हें प्री मैच्योर बर्थ कहा जाता है, उनकी सेहत का ख्याल रखना, देखभाल करना कितना ज़रूरी होता है। किस तरह की कॉम्प्लिकेशंस का शिकार हो सकते हैं, किस तरह के चैलेंजेस का शिकार वो पेरेंट्स भी हो सकते हैं और बच्चे जिस तरह बड़े होते जाते हैं उनको भी उन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। दूसरा ये कि प्री मैच्योर बर्थ होती क्यों है, क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। तो इस पर बात करने के लिए डॉक्टर हाफिज़ ज़िकाशुर रहमान मलिक हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है। असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, गंगाराम हॉस्पिटल से उनका ताल्लुक़ है, चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं। तो उनसे बात करते हैं। डॉक्टर साहब आपको वेलकम कहते हैं। जागो लाहौर में कैसे हैं आप, ठीक ठाक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल से। आप सुनाएं सब? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। डॉक्टर साहब ये कबल अज़ वक्त बच्चे के पैदाइश, प्री मैच्योर बर्थ जिसको कहा जाता है, क्या वजह होती है कि ये वक्त से पहले बच्चा पैदा हो जाता है? जी देखें, प्री मैच्योरिटी में दो वजूहत ज़्यादा एक कुछ माँ की वजूहत होती है, कुछ बच्चे की वजूहत होती है। मदर कॉजेज़ में अगर हम देखें तो ज़्यादातर मदर कॉज होती हैं, यानी कि माँ अगर किसी मेडिकल कंडीशन का शिकार है, मदर को शुगर है, ब्लड प्रेशर है, मदर अनीमिया है, खून कम है मदर का, मदर की एज कम है, मदर की न्यूट्रिशन इतनी अच्छी नहीं, मदर मेल न्यूट्रिशन बड़ी कमज़ोर सी स्लिम सी है, या मदर को खुद बहुत इग्नोरेंट है, मदर की यूरिन में इन्फेक्शन हो रहा है, पेशाब जल कर आ रहा है, मदर बताते नहीं है कि मुझे क्या हो रहा है, प्रॉपर फॉलोअप्स नहीं है, और मदर को दर्द हो रही है लेकिन वो कंट्रोल करके रख रही है। और ये कुछ है मदर कॉजेज़। कुछ कॉज होती है जो बच्चे से रिलेटेड होती है कि बच्चा ग्रोथ अच्छी नहीं कर रहा, या तो बच्चे के अंदर कोई जीनियाती मसला आ रहा है, बच्चे की ग्रोथ IUG आ रहा है, जिसे हम बहुत ज़्यादा कमज़ोर बच्चा होता है वो हो जा, या बच्चे की कोई दिल का मसला है, कोई दिमाग का मसला है, ये बच्चे की वजूहत होती है। और कुछ वजूहत होती है जो माँ और बच्चे से दरमियान जो ताल्लुक है, जैसा प्लेसेंटा जो ऑल होती है उसके इश्यूज होते हैं। मिसाल के तौर पर प्लेसेंटा सही बना नहीं, प्लेसेंटा एब्रप्ट है, प्रीवियर यानी कि अपनी जगह पे नहीं है, एक साइड पे लगा हुआ है, या माँ जो जहाँ पे बच्चा लोकेटेड है वहाँ पे पानी ज़्यादा या कम है, पॉली या ओलिगोहाइड्रोमनियोस है। तो ये मल्टीपल कॉजेज़ हैं। और अक्सर औक़ात ये भी होता है कि माएँ कहती हैं कि अभी उनकी डिलीवरी हुई, अगला बच्चा फ़ौरन ही उन्होंने कंसीव कर लिया। तो ये जो इंटरवल है, ये इंटरवल भी अगर शॉर्ट हो तो देन देयर मोर चांसेस ऑफ प्रीमैच्योरिटी। और या तो माँ को पानी लीक जल्दी करके जल्दी दर्द स्टार्ट हो गया, वाटर बैग लीक हो जाता है, ठीक है। तो और कुछ हमने इस तरह की भी सुने हैं ना कि बच्चा अंदर वॉमिट कर देता है, उसकी वजह से भी ये चीज़ें हो जाती हैं। इस तरह की चीज़ें भी सुनने को मिलती हैं हमें सोसाइटी के अंदर। मैं थोड़ा सा इसको क्लियर करता हूँ। जो बच्चा वॉमिट करता है, ये बेसिकली बच्चा जब डिस्ट्रेस में होता है तब वॉमिट करता है। अब डिस्ट्रेस किस वजह से होगा? इन सारी कंडीशन में डिस्ट्रेस हो सकता है। ओके, माँ को अगर ये सारे इश्यूज हैं, शुगर, ब्लड प्रेशर, जल्दी दर्द स्टार्ट हो गया, इंटरवल छोटा है, जो आगे जो सुराख है उसका सर्विस का वो जल्दी खुल गया है,
پراپر اس کی کنسٹرکشن نہیں ہے یا بچے کا ایشوز ہے. اگر یہ سارے ایشوز ہوں گے, یہ سارے کازز ہوں گے, تو بچوں میں جس طرح اگر فار ایگزامپل اسموکنگ بہت بڑی کاز ہے, میٹر ڈرگ ابیوز ہے. اگر ماں خود اسموک نہیں بھی کرتی, جس طرح ہمارے سیٹ میں نہیں کرتی, پیسے اسموکر ہے, تو اس ساری کنڈیشن میں جلدی دردیں سٹارٹ ہو جاتی ہیں. اوکے, اور پری میچور برتھ ہونے کے چانسز بھی زیادہ بڑھ جاتے ہیں ان کنڈیشن. صحیح ہے. تو یہ ساری وجوہات ہیں جو ڈاکٹر صاحب نے آپ کو بتا دی ہیں کہ ماں کی طرف سے کیا ہو سکتی ہیں, بچے کی طرف سے, اور ان کے درمیان جو کازز بھی ہو سکتی ہیں. اچھا, اگر بچہ پری میچور پیدا ہو گیا, ہم بہت سارے کیسز دیکھتے ہیں جس میں جی 7 منتھ میں بچہ پیدا ہو گیا, 8th منتھ میں, یا پھر 9th منتھ ابھی سٹارٹ ہوا تھا اور بچے کی ڈیلیوری ہو گئی ہے. تو اگر 7th منتھ میں پیدا ہو رہا ہے تو کیا کیا کمپلیکیشنز فیس کرنی پڑ سکتی ہیں اس بچے کو 8th منتھ میں یا پھر 9th منتھ کے سٹارٹ میں, تو یہ تھوڑا سا ہمیں بتا دیں. بیسیکلی ہم جو اس میں فالو کرتے ہیں, جو انٹرنیشنل گائیڈ لائنز ہیں, ہم پری میچورٹی کو 4 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک حصہ ہے جو 36 ویکس سے آنورڈز ہے, یعنی کہ کیا بنتا ہے, اسے ہم لیٹ پری ٹرم بولتے ہیں, جو لیٹ پری ٹرم ہے. ایک پری ٹرم ہوتا ہے جو 32 سے 34 ویکس ہے. اچھا, یہ والا پری ٹرم ہے جو ماڈریٹ پری ٹرم ہے, درمیانہ پری ٹرم ہے. ایک ہے جو 32 سے 28 کے درمیان ہے, 28 ویک سے 32 ویکس کے درمیان, یہ ہے ارلی پری میچور, ارلی, بہت ارلی ہے وہ. اور ایک ہے جو 28 سے بھی کم ہوتا ہے, اسے ہم ایکسٹریم پری میچور بولتے ہیں. تو اب جتنی پری میچورٹی کی ہماری کمپلیکیشنز ہیں, either it's related to the brain, to the eyes, to the heart, to the lungs, جتنی ہماری کمپلیکیشنز ہیں وہ ساری ان گیسٹیشنل ایج, یہ جو میں نے آپ کو گیسٹیشنل ایج بتائی ہے جس میں بچہ ڈیلیور ہوگا, اس میں زیادہ ہو جائیں گی. جتنا جلدی ہوگا اتنی زیادہ کمپلیکیشنز ہوگی, جتنا لیٹ ہوگا اتنی کم کمپلیکیشنز ہونا جو ہے نا وہ فیس کرنی پڑ سکتی ہے بچے کو. دوسرا یہ بھی تھوڑا سا ایڈ آن کر دوں کہ 7 منتھ کی اگر ڈیلیوری ہو جاتی ہے تو ہم نے یہ بھی سوسائٹی میں سنا ہے کہ ان کی مورٹیلٹی ریٹ جو ہے نا بہت زیادہ ہونے کے چانسز ہیں. ایسا بھی ہے, واقعی یہ درست ہے چیز؟ نہیں, دیکھیں میں نے آپ کو جو پہلے کلاسیفیکیشن بتائی ہے, ہم اسی کلاسیفیکیشن کو ہی فالو کرتے ہیں. یعنی کہ بچہ اگر جتنا ارلی پریٹرم ہوگا وہ ساری کمپلیکیشن, اٹ ڈیپینڈس اگین آن دا ملٹیپل کنڈیشنز. بچہ جب ڈیلیور ہوا اس کو کیئر کیسے ملی, اس کو نیوٹریشن کیسے ملی, اس کو مدر اس کو فالو کر رہی تھی, مدر اپنا فیڈ کرا رہی تھی کہ فارمولا کرا رہی تھی, اس کو ہائیجین اچھی تھی کہ نہیں, جو اس کے پاس آ رہا تھا وہ پراپر اپنے آپ کو کلین کر آ رہا تھا. تو اٹ ڈیپینڈس آن دا ملٹیپل کنڈیشنز. یہ ایسا نہیں ہے, جتنا ارلی پری میچور ہوگا. اور اس میں ایک اور چیز بھی ہم فالو کرتے ہیں, جس طرح جو گومیلا ہماری ایک ٹیکسٹ بک ہے نیوناٹالوجی کی, وہ یہ کہتی ہے کہ نہ صرف بلکہ ویکس ہیں بلکہ وزن کا بھی بہت اعتبار کیا جاتا ہے بچوں کی مورٹیلٹی میں, بچوں کی لانگ ٹرم کمپلیکیشن میں. کہتے ہیں کہ اگر بچہ 250 یعنی کہ 2500 گرام یعنی کہ 2.5 کلو سے اگر بچہ کم ہے تو کمپلیکیشنز ہوتی ہیں تھوڑی کم ہے. اگر 1.5 کلو سے کم ہے تو کمپلیکیشنز اور زیادہ ہوں گے. اسے ہم بولتے ہیں ویری لو برتھ ویٹ. ایک ہے ایکسٹریم لو برتھ ویٹ, جب بچہ 1 kg 1 کلو سے بھی کم ہے. اس لیے آپ دیکھیں کہ جتنا بچہ ہمارا ویٹ کم ہوگا, 1 کلو سے کم ہوگا, تو اس کی کمپلیکیشن اتنی زیادہ ہو جائیں گے ایسے بچوں کی کمپلیکیشنز. تو ان کی کیوں گروتھ کیوں نہیں ہوتی ہے, ان کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ ہماری کازز پھر وہی پہلی والی میں آئیں گی کہ آئدر مٹرنل کنڈیشنز, ماں کو اگر کوئی ایشوز تھے, ماں کو ماں کی ڈائٹ اچھی نہیں تھی, گروتھ نہیں ہو رہی تھی بچے کی, یا بچے کی کازز, کیونکہ جو بچے ہمارے وزن کم ہوتے ہیں اس میں ماں کے ساتھ ساتھ بچے کا بھی بڑا رول ہو جاتا ہے. بچے کی کوئی کرونک ایبنارملٹی ہے, بچے کی کڈنیز نہیں بن رہے, بچے کے لیور نہیں بنا ہوا, بچے کا ہارٹ پراپر کام نہیں کر رہا, بچے کو کوئی ہم سنڈرومک بیبیز بولتے ہیں, کوئی سنڈروم ہے بچے میں, اس کی پراپر جو بناوٹ ہے, ساخت ہے, وہ پراپر نہیں بنی ہوئی, اس کے ایئر ڈاؤن, اسے ہم ڈاؤن سلنٹ ایئرز بولتے ہیں, اسے سے آئیز پراپر نہیں ہے, دماغ میں جس طرح آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ بچوں کے دماغ بہت بڑے ہوتے ہیں, وہ دماغ کا جو ایک پانی والا رستہ ہوتا ہے جسے ہم CSF بولتے ہیں یا وینٹریکلز ہوتے ہیں, وہ پراپر نہیں بنے ہوتے. تو اگر بچوں میں زیادہ کازز ہو تو ویٹ یوزلی بچوں کے کازز میں زیادہ کم ہوتا ہے, ورنہ ادروائز پری میچورٹی ماں اور بچے دونوں کازز میں ہوتے ہیں, دونوں کی کازز میں ہو سکتا ہے. اچھا, برتھ ہو گئی ہے, بچہ جیسے جیسے بڑا ہوتا جا رہا ہے, کیا کیا کمپلیکیشنز آ سکتی ہیں بچے کے اندر آفٹر برتھ؟ کیا اس کو دل کے مسائل زیادہ ہو سکتے ہیں, اس کو سانس کے مسائل زیادہ ہو سکتے ہیں, یا اور کس طرح کی پرابلم جو ہے فیس کرنی پڑ سکتی ہیں اس بچے کو؟ جی دیکھیں, جب بچہ جب ڈیلیور ہوگا نا تو کمپلیکیشنز کچھ ہوتے ہیں جو فوراً ہی کمپلیکیشن ڈیولپ ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پہ جس طرح اب بچہ ہم ریسیو کریا, ایمرجنسی سے ریسیو ہوا, بچہ ریسیو کیا ود ان اے فیو آورس, ہم اس میں کہتے ہیں 6 گھنٹوں سے کم,
بچے کا سانس تیز پھولنے لگ جاتا ہے, بچہ نیلا ہو جاتا ہے, بچے کے ہاتھ, ہونٹ, یہ نوز ساری نیلی پڑ جاتی ہے. اس میں ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ کمپلیکیشن از RDS, چھاتی کا مسئلہ. بچوں میں سرفیکٹنٹ ایک خاص کیمیکل ہوتا ہے جو ہمارے لنگس بنا رہے ہوتے ہیں, اس کے ٹائپ 2 سیلز, گوپلٹ سیلز وہ بناتے ہیں. جب بچے اس سے بہت پری میچور ہوتے ہیں, وہ گوپلٹ سیلز جو ٹائپ 2 سیلز ہیں ان کو ٹائم ہی نہیں ملتا بنانے کا سرفیکٹنٹ کا, تو سرفیکٹنٹ بنتا نہیں, اور بچوں کے سارے جو پھیپھڑے ہیں, ان کے جو بیلونز جسے الویولائی بولتے ہیں, وہ سارے سرفیکٹنٹ ڈیفیشینٹ ہوتے ہیں, وہ سارے الویولائی کولیپس کر جاتے ہیں. جب الویولائی کولیپس کرتے ہیں تو پورا ہمارا RDS ڈیولپ کر جاتا ہے. دس از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ کمپلیکیشن. سیکنڈلی, آپ اوپر سے نیچے آئیں, دماغ میں بچے کی دماغ بہت کمزور ہے, جرمینل میٹرکس بڑا کمزور ہے, بہت جلدی بلڈ ویسلز پھٹ جائے گی, رپچر ہو جائے گی, تو خون نکل جائے گا. نیچے آپ آئیں, جو ارلی کمپلیکیشنز ہیں, آپ لنگس میں آپ کو RDS بتا دیں. پھر آگے نمونیا بہت کامن ہے, کیونکہ بچوں میں امیونٹی نہیں ہے, پری میچور ہے. کیونکہ دیکھیں پری میچورٹی ماں کی امیونوگلوبولنس, ماں کی اینٹی باڈیز لینے سے پہلی بچہ ڈیلیور ہو گیا. اب وہ ڈیلیور ہو گیا, اینٹی باڈیز نہیں, امیونوگلوبولن نہیں, تو بچہ بہت جلدی انفیکشن کیری کرے گا. تو کنجنٹل نمونیاز بہت زیادہ کامن ہے. پھر آگے ہارٹ پہ آ جائیں, بچوں میں ایک خاص سوراخ ہوتا ہے جسے ہم PDA, پیٹنٹ ڈکٹس آرٹیریوسس بولتے ہیں. وہ سوراخ نوزائیدہ جو ارلی پری میچورز ہوتے ہیں ان میں بند نہیں ہوتا. جب یہ بند نہیں ہوتا تو پھر ہارٹ دل پہ بوجھ ڈالتا ہے, دل پہ پانی آ جاتا ہے, اور پھر یہ زیادہ کمپلیکیشن کرتا ہے. پھر آپ نیچے آ جائیں لیور پہ, لیور کام نہیں کر رہا ہوتا تو بچوں میں یرکان بہت. اس لیے آپ دیکھیں کہ جو پری میچورز ہیں اس میں عام بچوں میں 80% رسک ہے, ان میں 95% رسک ہے یرکان ہونے کا. اس لیے دوبارہ ایڈمٹ ہوتے ہیں ہاسپٹل میں بیکاز آف دا ہائی جانڈس. ان کو شوائیں لگانی پڑتی ہیں. پھر نیچے جو ہے کڈنیز پہ, کڈنیز پراپر فلٹر نہیں کر رہی ہوتی, تو نہ ہونے کے یورین یا تو بہت زیادہ یا بہت کم, بچے بہت پھول رہے ہوتے ہیں یا بچے بہت سوکھ رہے ہوتے ہیں. یہ پھر آگے موسٹ امپورٹنٹ پھر گٹ میں, ہماری انٹسٹائن میں. انٹسٹائن میں کیا ہوتا ہے, بچے جیسے کچھ دودھ پیا, کچھ کھایا, فوراً گٹ پھول جاتی ہے. اچھا, جب گٹ پھولتی ہے تو اس کی دیوار کے اندر ایک سوراخ ہو جاتا ہے, دیوار میں ہوا آ جاتی ہے. اس سے ہم اپنی زبان میں NEC, نیکروٹائزنگ انٹروکولیٹس بولتے ہیں. تو یہ کمپلیکیشن بہت زیادہ تنگ کرتی ہے, کیونکہ جتنا ارلی پری میچور ہوگا اتنی اس کی کمپلیکیشن تھوڑی لیٹ یہ تھوڑی لیٹ پریزنٹ کرتا ہے. تو یہ بچے نا ہمیں بہت تنگ کرتے ہیں, یعنی کہ ہم دودھ پلانا سٹارٹ کیا بچوں کو تو ساتھ ہی پیٹ پھول گیا, اور جب NEC, نیکروٹائزنگ انٹروکولیٹس ہو گیا تو یہ اس کی کمپلیکیشن اس سے زیادہ ہو جائے گی. گٹ پرفوریٹ ہو جاتی ہے, وامٹنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے, بچہ سیپسس میں چلے جاتا ہے. مطلب اتنے پرابلمز ہیں وہ فیس کرنے پڑتے ہیں. صرف وہ بچہ نہیں, وہ جو والدین یا ماں جو ہوتی ہے وہ بھی اس کے ساتھ سفر کر رہی ہوتی ہے ساری سچویشن کے اندر. یہ ساری میں نے شارٹ ٹرم بتائی. ابھی لانگ ٹرم کیا ہے, بچہ دماغی طور پہ ریٹارڈیڈ ہو جاتا ہے, CP چائلڈ بن جاتا ہے, ڈیولپمنٹل, جس طرح آپ نے دیکھا آج کل آٹزم بہت زیادہ ہو رہا ہے. آٹزم کی اور ADHD ایک بیہیویئر ڈس آرڈر, بچہ بہت ہائپر ایکٹیو, ادھر جا رہا ہے. یہ دو کازز کی کہا جاتا ہے کہ سب سے بڑی جو ریزن ہے وہ پری میچورٹی ہے. کیونکہ پری میچورٹی میں آج کل پری میچورٹی بہت زیادہ بچے گرو کر جاتے ہیں, آگے لائف میں آ جاتے ہیں. تو کیونکہ پری میچور ہوتے ہیں, پھر آگے ساتھ اسکرین ٹائم اگر زیادہ یوز ہو جائے تو آٹزم اور ADHD بڑھ جاتا ہے. یہ پرابلم زیادہ فیس کرنی پڑ سکتی ہے. اس لیے پھر آج ہم نے یہ سیگمنٹ رکھا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ اویئرنیس پہنچائی جا سکے ہمارے دیکھنے والوں کو, اور جو ڈاکٹر ہیں, جو ایکسپرٹس ہیں, وہ آپ کو بتا سکیں کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی پری میچور برتھ ہو جاتی ہے تو اس کا خیال آپ نے کس طرح رکھنا ہے, فالو اپس کس طرح کرنے ہیں, ڈاکٹر سے آپ کا تعلق کتنا اچھا اور گہرا ہونا چاہیے, اس پر ہم بات کر رہے تھے. ڈاکٹر حافظ ذکاشر الرحمان ہمارے ساتھ موجود تھے, اسسٹنٹ پروفیسر ہیں. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار کمنگ اور اس کے اوپر بات کی. جناب, ایز وی نو کہ اسموگ کا سیزن ہے, اور یہ جو اسموگ ہے یہ ہمارے پھیپھڑوں کی صحت کے لیے انتہائی مضر ہے. بچے ہوں, بوڑھے ہوں, نوجوان ہوں, سبھی اس سے بہت زیادہ متاثر ہو رہے ہیں. اور ایسے میں پھیپھڑوں کے امراض میں مبتلا افراد کے لیے فزیو تھیراپی کرانا نہایت ہی امپورٹنٹ سمجھا جاتا ہے, کیونکہ یہ نہ صرف سانس لینے میں ہمیں مدد فراہم کرتی ہے بلکہ پھیپھڑوں کی جو مجموعی کارکردگی ہے نا اس کو بہتر بنانے میں بھی ایک کلیدی کردار ادا کر رہی ہوتی ہے. اب فزیو تھیراپی کے ذریعے مریض مخصوص سانس کی مشقیں سیکھتے ہیں جو سانس پھولنے میں کمی لانے اور روزمرہ سرگرمیوں میں آسانی پیدا کرنے میں مدد دیتی ہے. تو لہٰذا آج اسی حوالے سے آج ہم سیگمنٹ کرنے والے ہیں کہ آپ کے پھیپھڑوں کے امراض میں مبتلا جو افراد ہیں وہ فزیو تھیراپی کی مدد سے بہتر زندگی کیسے گزار سکتے ہیں اور کس طرح کی وہ تھیراپی کروا سکتے ہیں, گھر میں وہ کس طرح پریکٹس کر سکتے ہیں اس کو. بلکہ یہ صرف ان افراد کے لیے نہیں ہے کہ جو پھیپھڑوں کے مرض میں مبتلا ہیں, ہم سب کو کرنی چاہیے.
چاہیے بیکاز ہم سب اس مضر صحت فضا میں جو ہے نا وہ سانس لے رہے ہیں. تو آج ہم سب کے لیے یہ بہت ہی امپورٹنٹ سیگمنٹ ہونے والا ہے. تو اس پہ بات کرنے کے لیے ڈاکٹر محمد حسنین مرتضیٰ موجود ہیں جو کہ فزیو تھراپسٹ ہیں. تو ان سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں الحمدللہ, اللہ کا شکر. ڈاکٹر حسنین, پھیپھڑوں کے لیے بھی فزیو تھراپی ہوتی ہے؟ بالکل اس طرح سے ہے کہ پھیپھڑوں کے لیے فزیو تھراپی کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. ہمارے ہاں اس چیز کو اتنا اویئرنیس نہیں ہے, لوگوں کو پتہ نہیں ہے. ایکسرسائزز کے بارے میں بھی لوگوں کو ایسا جتنا نہیں ایجوکیٹ کیا جاتا نہ انہیں پتہ ہوتا ہے. اب اس کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہم اپنے گھر پہ ہی اپنی روٹین میں ایڈ کر لیں تو ہم بہت سے مسائل سے بچ سکتے ہیں. جیسا کہ آج کل سموک کا موسم ہے, اور اگر ہم کچھ ٹائم پیچھے چلے جائیں تو کووڈ گزرا تھا. کووڈ کی وجہ سے آلریڈی ہمارے بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے لنگس بہت زیادہ ویک ہیں, کمپرومائز ہو گئے ہیں. بالکل اسی طرح کمپرومائز ہونے کی وجہ سے ان کو تو ضرور اپنی روٹین میں ایکسرسائزز ایڈ کرنی چاہیے. اور انہی ایکسرسائزز کے ساتھ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جس طرح کہ آپ کی بریتھنگ ٹیکنیک ہیں, سانس لینے کے پیٹرنز ہیں جو آپ کو اپنی روٹین میں ایڈ کرنے چاہیے مارننگ میں, تاکہ آپ کا جو سانس ہے وہ بہتر ہو سکے, آپ کی سیچوریشن بہتر ہو سکے. اب سیچوریشن کیا ہوتا ہے؟ ہمارے ہاں کبھی آپ نے دیکھا ہوگا ہاسپٹلس میں مانیٹر ہوتا ہے پیشنٹ کی سائڈ پہ, اس کے اوپر ایک ویلیو آ رہی ہوتی ہے SpO2 کے نام سے. وہ ہوتی ہے ہماری سیچوریشن, اور ہماری نارمل جو سیچوریشن ہے وہ 98 to 100 ہونی چاہیے. لیکن اگر ہم چیک کریں ہمارے ہاں میجورٹی کی جو ہے وہ 95, 96, 94 یہ چلتی ہے. مطلب ایک نارمل پرسن کی بھی؟ نارمل پرسن کی نہیں, میجورٹی کی. اب میجورٹی کو میں نارمل اسی لیے نہیں کنسیڈر کر رہا, اس کے سب سے بڑی ریزن یہ ہے ہم ایکسرسائزز نہیں کرتے. دوسرے نمبر پہ سموکرز بہت زیادہ ہیں. صحیح ہے. اب چیسٹ کی ایک ڈیزیز ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں COPD, کرونک obstructive pulmonary disease. یہ اب سموکرز میں زیادہ ہوتی ہے, اور 80 to 85% سموکر میں COPD ہوتا ہے, اور یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ بڑھتا ہے نہ کہ یہ کم ہوتا ہے. اور اسی کے اندر اگر ہم ایکسرسائزز کی بات کریں تو ہم کچھ بھی نہ کریں, اگر ڈیپ بریتھنگ ہی کریں تو ڈیپ بریتھنگ اس کے اندر بہت ہی اچھی رہتی ہے ہمارے لنگس کو, ہماری سیچوریشن کو بہتر کرنے کے لیے. ٹھیک ہے کہ مطلب جن کو پھیپھڑوں کا مرض ہے ان کے لیے تو بڑی اچھی ہے یہ. بالکل. اس کے ساتھ ساتھ اگر جن کو استھما کا پرابلم ہوتا ہے, فائبروسس جو ہوتے ہیں اس کا بھی شکار بہت سے لوگ ہیں, بہت سے پرابلم ہمیں فیس کرنی پڑتی ہیں, ان کے لیے بھی فزیو تھراپی اتنی ہی مؤثر ہے جتنی پھیپھڑوں کے مرض میں افراد کے لیے ہے؟ بالکل اسی طرح ان کے لیے بھی اتنی مؤثر ہے. اب دیکھیں اگر ہم COPD اور استھما یہ دو ایسی ڈیزیزز ہیں جن کو ہم نا مکس کر جاتے ہیں. اچھا. اب ہمیں پتہ ہونا چاہیے COPD جو ہے نا وہ آفٹر 40 ہوتی ہے میجورٹی میں 90% کیسز میں آفٹر 40, اور استھما جو ہے وہ کسی بھی ایج میں ہو سکتا ہے. صحیح ہے. COPD جو ہے وہ سموکرز میں یا اس طرح کی جن کی ہسٹری ہے ان میں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. استھما جو ہے وہ بیسکلی ایک الرجی ہے, لنگس کی الرجی ہے جو کہ کسی بھی ایج میں, آج کل ہمارے ہاں سموک ہے, سموک کی وجہ سے بہت سے لوگ اس میں استھما میں آ جاتے ہیں. اور دوسرے نمبر پہ ہمارے ہاں کہا جاتا ہے ایک فصلوں کی کٹائی کا موسم ہوتا ہے, اس موسم میں بھی بہت سے لوگوں کو استھما کا ایشو ہو جاتا ہے. کیوں؟ اور ان لوگوں کو چاہیے وہ انہیلر اپنی روٹین میں ایڈ کریں اگر ان کو ایشو ہے. پولن الرجی ہوتی ہے, بہت سے لوگوں کو یہ پیٹس جو گھر میں رکھے ہوتے ہیں ان سے ہو رہی ہوتی ہے. اب میں چاہوں گی کہ ہم ڈیمو کی طرف چلے جائیں. ہم آپ سب سے پہلے اپنی واک ایڈ کریں. ٹھیک ہے, واک ایڈ کر لیں. اوکے. سیکنڈ ون کیا کرنا ہے, آپ نے لمبے سانس لینے ہیں جس طرح سے ہوتا ہے, بالکل اسی طرح لمبے سانس لینے ہیں. اور اگر آپ اس طرح سانس ایزیلی لے پا رہے ہیں تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ ہولڈنگ کریں. لمبا سانس لیں, ہولڈ کریں اسے, آہستہ آہستہ ریلیکس, بالکل, پھر ریلیکس. اچھا, اگر یہ دونوں پیٹرن آپ کے ایزیلی ہو رہے ہیں تو تھرڈ ون آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ناک سے سانس لیں, لمبا روک کے رکھیں اور ہونٹوں کو دبا کے رکھنا ہے, بند رکھنا ہے, اور آہستہ آہستہ سانس چھوڑنا ہے. یہ تین ایکسرسائزز جو ہیں یہ بہت ضروری ہوتی ہیں. اگر اس کے اندر ہم دیکھیں کچھ ہمارے پاس ایسے پیشنٹس یا ایسے ہمارے لوگ ہیں جن کو سیکریشن کا بڑا ایشو ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم سانس لیتے ہیں تو ہمیں کف سٹارٹ ہو جاتی ہے, سیکریشن آتی ہے, تو اس کے اندر میں یہ سجیسٹ کرتا ہوں ہم ایک ٹیکنیک اپلائی کرنے لگے ہیں جسے کہتے ہیں چیسٹ فزیو تھراپی. اوکے. ٹھیک ہے, اس کو پرکشن بھی کہتے ہیں اور
शेकिंग भी इसमें आती है। अब इसमें हमने करना क्या होता है कि लंग्स की दोनों लोब्स जो हैं, दोनों साइड्स जो हैं, नॉट स्पाइन, ओनली लंग्स, हमने अपने हाथ के इस तरह से, हम चाहेंगे कि इनको थोड़ा सा बैक साइड दिखा दें ताकि लोगों को पता चल जाए किस साइड पे करना है। ठीक है, ये साइड और ये साइड, स्पाइन नहीं। ठीक है, और अपने हाथ के इस तरह से कप बना के लाइट से आप चाहें तो, और ये वो लोग जिनके एज 60+ है या कार्डिक पेशेंट है, उन्होंने अपने डॉक्टर से कंसल्ट किए बगैर नहीं करना। ठीक है, वैसे अगर सिक्रीशन का इशू है तो थोड़ा सा फॉरवर्ड बेंड होना है इस तरह से। ओके, ये टैपिंग करनी है आपने बैक साइड पे। ठीक है, और अगर इसमें आप कहें कि सिक्रीशन ज़्यादा है पेशेंट को, तो आप इस तरह से करते करते मिड में ये भी कर सकते हैं। ठीक है, और इसके बाद पेशेंट को आपने कफ करें, खांसी करें। इस तरह खांसी करने से अगर पेशेंट कहता है कि मुझे सिक्रीशन आ रही है लेकिन मतलब इरिटेशन भी साथ हो रही है, तो आपने क्या करनी है, शेकिंग करनी है। ओके, पहले देखना है कि स्लोब में इशू है और फिर शेकिंग करनी है। इसी के साथ अगर कोई छोटा बच्चा है तो उसमें कैसे करना है, उसमें आपने बिल्कुल भी इस तरह से नहीं करना, और ये बिल्कुल भी थप्पड़ नहीं है। ठीक है, ये बिल्कुल हल्का हल्का टैप करना है बिल्कुल, ये टैपिंग है। और अगर कोई छोटा बच्चा है तो उसके फिंगर से, 2 फिंगर से आपने करना है। ओके, इस तरह से, और बहुत जेंटली परफॉर्म करना है। ठीक है, सीधे। और ये बहुत ज़रूरी है हमारी आम रूटीन में, ये चीज़ें अगर हम ऐड करें। हमारे यहाँ क्या है, हम तो एक डॉक्टर के पास भी नहीं जाते और घर पे भी नहीं करते। उसके बाद एक एक्सरसाइज आप और कर सकते हैं, अपने सांस को लंबा खींचें और अपनी दोनों बाजुओं को ऊपर उठा लें। जैसे जैसे सांस छोड़ें और बाजुओं को नीचे लें, फिर नीचे लें, रिलैक्स। और इसी के अंदर अगर आपको सिक्रीशंस फील हो रही हैं बाद में कफ करने में, तो आपने फॉरवर्ड बेंड होके फिर करनी है, क्योंकि फॉरवर्ड बेंड होने का मतलब ये है कि आप एक डायरेक्शन दे रहे हैं अपनी सिक्रीशंस को निकलने के लिए। और इसी के साथ अगर हम और चीज़ें इसमें ऐड करें तो हमारी रूटीन में बहुत से पेशेंट ऐसे हैं जो कहते हैं उन्हें मॉर्निंग में ज़्यादा इशू होता है। ठीक है, मॉर्निंग में ज़्यादा इशू होता है और सांस ख़राब होता है। तो उनके लिए बेस्ट चीज़ ये है कि अगर सोए हुए उनका सांस ख़राब हो तो वो बेड पे उल्टा लेट जाएं थोड़ी देर के लिए। उल्टा लेट जाएं। उल्टा लेट जाने से उनका सांस बेहतर होगा, अगर वो कार्डिक पेशेंट नहीं है। ठीक है, अगर कार्डिक पेशेंट है तो उन्होंने उल्टा नहीं लेटना, उन्होंने अपने सर को थोड़ा सा अपवर्ड लिफ्ट रखना है, क्योंकि उनमें फिर सांस खराब होगा। सही है। इसी तरह ये पॉइंट हमारे ऑडियंस के लिए एक और ऐड करते चलें कि कार्डिक पेशेंट जो होते हैं ना, उनका सांस ज़्यादा ख़राब होता है। उनका सांस ज़्यादा ख़राब होता है, वो कहते हैं हम लेटें भी तो हमारा सांस ख़राब होता है, इसलिए वो सर थोड़ा ऊंचा रखते हैं सोने टाइम भी। तो उनके लिए इसके अंदर एक स्पेसिफिक एक्सरसाइज है जो स्पेशल उनके लिए। उन्होंने क्या करना है, सांस को 2 सेकंड में आपने ऊपर लेके जाना है और 4 से 5 सेकंड में इजी होना है। तीसरे नंबर पे अब इसमें आपने क्या एक्सरसाइज करनी है, अपने दोनों हाथों को इस तरह साइड पे करके ये करनी है। इस एक्सरसाइज से क्या होगा, आपकी चेस्ट की एक्सपेंशन भी होगी, आपके मसल्स भी एक्टिवेट होंगे और आपकी ब्रीथिंग भी बेहतर होगी। ठीक है, और इसी के साथ अगर हम ऐड करें तो अपनी रूटीन में आपको गर्म पानी का इस्तेमाल मॉर्निंग में ज़रूर करना चाहिए। ठीक, जिस तरह हमने बात की है कि जिनका हार्ट का प्रॉब्लम होता है, इवन दो कि जिनको बाईपास हो जाता है, सर्जरी होती है, उसके बाद भी उनका सांस का प्रॉब्लम होना शुरू हो जाता है, उनके लिए हल्की फुल्की किस तरह की एक्सरसाइज हो सकती है? उनके लिए सबसे पहले एक्सरसाइज जो है, उन्होंने मॉर्निंग वॉक करनी है और मॉर्निंग वॉक में लंबे सांस लेने हैं। ठीक है, नाक से लंबा सांस खींचना है और मुंह से निकालना है। ये उन्होंने अपनी रूटीन में चीज़ ऐड रखनी है। थर्ड वन, उन्होंने क्या करना है कि स्टेप थोड़े आहिस्ता आहिस्ता लेने हैं। जब उन्हें लगे कि उनका सांस ख़राब हो रहा है तो रेस्ट करें, ज़्यादा ओवर एक्सर्शन नहीं करनी। क्यों? क्योंकि सांस ख़राब होने में और बिल्कुल सांस ना आना, चॉकिंग होना या रुक जाना, वो एक अलग कंडीशन है और ये कार्डिक पेशेंट्स में बड़ी कॉमन है। थर्ड वन, अगर वो एक्टिविटीज़ में आए तो उन्हें चाहिए कि आजकल बड़ा अच्छा मौसम है उनके लिए वॉक का, मॉर्निंग वॉक का, तो जब वो मॉर्निंग वॉक करें
تو اس کے اندر ایک چیز یہ ایڈ کریں کہ اسپائرومیٹر وہ مارننگ میں کریں, جو ہے وہ لے لیں. صحیح ہے, کیونکہ بیسٹ ایکسرسائز چیسٹ کی, یہ سب ایکسرسائزز جو ہیں ہو سکتا ہے کہ کوئی کرنے میں کوئی نہ کوئی غلطی کر رہا ہو, لیکن اسپائرومیٹر ایک ایسی چیز ہے اگر وہ کریں گے تو وہ ہر قسم کے ایشو سے بچ سکتے ہیں. اور ایون دو کہ اگر آپ نہیں بھی باہر جانا چاہ رہے ہیں کہ جی اسموک زیادہ ہے اور اس کی وجہ سے ہمیں کوئی اور کمپلیکیشنز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے, تو آپ گھر میں کر سکتے ہیں. یہ وہ ساری ایکسرسائز ہے جو آپ آرام سے ایک کرسی پر بیٹھ کر اپنے کمرے میں, اپنی ٹی وی لاؤنج میں, کہیں پر بھی کر سکتے ہیں. اور اسپائرومیٹر کا جس طرح بتا رہے ہیں وہ تو مجھے لگتا ہے ہم سب کو کرنی چاہیے وہ ایکسرسائز, تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمارا سانس کتنا بہتر ہے اور ہمارا کوئی لنگس کا پرابلم تو نہیں آنے والے سالوں میں ہو سکتا ہے. تو ڈاکٹر حسنین مرتضیٰ ہمارے ساتھ موجود تھے. ہم بات کر رہے تھے کہ اگر پھیپھڑوں کا مرض آپ کو لاحق ہے تو آپ نے اس کے لیے کس طرح کی فزیوتھیراپی کرنی ہے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار کمنگ, آپ آئے اس کے اوپر بات کی. بریک لیتے ہیں, یہاں پہ ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب اب کچھ ہمارے اداروں کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. ان کی کارکردگی جاننا بھی ہمارے پہ فرض ہے, آپ لوگوں پہ فرض ہے, بیکاز ہمارے ٹیکس کے پیسے جو ہے نا ان کی جیبوں میں جا رہے ہوتے ہیں. لیکن ایسے گھوسٹ ملازمین بھی پائے جاتے ہیں ہمارے اداروں کے اندر کہ جو آتے نہیں ہیں لیکن وہ پیسے لے رہے ہیں, حاضری لگوا رہے ہیں. تو پارکس اینڈ ہارٹی کلچر ایجنسی لاہور میں گھوسٹ ملازمین اور فیک حاضری کا بڑا سکینڈل سامنے آیا ہے. بتایا جا رہا ہے کہ پی ایچ اے کے زون 2 میں 199 فیک حاضری لگانے والے جو ملازمین ہیں ان کا انکشاف ہوا ہے, اور زون 2 میں نوکری پر آئے بغیر ہی ملازمین عرصہ دراز سے تنخواہ وصول کیے جا رہے. کتنے اچھے لوگ ہیں بھائی, کام بھی نہیں کر رہے لیکن تنخواہ مل رہی ہے گھر بیٹھے. ہمیں بھی پھر ایسی نوکری ملنی چاہیے نا, کہ نہیں ملنی چاہیے. ایک اور اسٹوری ہے جس کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے. لاہور نیلا گنبد پارکنگ پلازا منصوبہ ہے, اس کے اوپر بھی بات کریں گے. دین کنال روڈ پر یلو لائن چلانے کا جو منصوبہ ہے پنجاب حکومت نے رواں مالی سال میں مکمل طور پر اس کو ختم کر دیا ہے. کیا وجہ ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے. پہلے ذرا یہ گھوسٹ ملازمین کے اوپر بات کر لیتے ہیں. زین العابدین ہمارے ساتھ موجود ہے. زین آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں. کیسے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اچھا ہوں میں, آپ بتائیں. میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک. زین ایسی نوکری ہمیں بھی دلوا دیں, گھر بیٹھے ہمیں پیسے مل جائے, تنخواہیں مل جائیں, اچھا نہیں ہے؟ نوکری تو میں آپ کو یہ دلوا دوں, لیکن بات یہ ہے کہ اے طائر لا ہوتی اس رزق سے موت اچھی, جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ جہاں یہ خبر لاہور نیوز کے ناظرین کے لیے ایک بڑی انکشاف بھری خبر ہے, وہیں پر حکومتی اداروں کے لیے یہ جو خبر ہے نا, یہ ان کے لیے شرمندگی کا باعث ہونا چاہیے. کہ ایک طرف جب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا سارا سسٹم ڈیجیٹلائز ہو گیا ہے, ہم نے کرپشن کے اوپر قابو پا لیا ہے, ہم کوئی بھی دو نمبری نہیں ہونے دیں گے, تو اس دور میں, اس ڈیجیٹل دور میں, اس جدید دور میں 21ویں صدی میں ابھی بھی سرکاری اداروں میں گھوسٹ ملازمین پائے جاتے ہیں. اور جس طرح ابھی آپ نے بتایا کہ ایک زون پی ایچ اے کا زون 2, اس کے اندر ہی 199 ملازم پائے گئے ہیں, تو باقی جو زون ہے ان کا کیا حال ہوگا. وہ کہتے ہیں نا, پڑھتا جا شرماتا جا. کل جب میں یہ رپورٹ پڑھ رہا تھا تو مجھے باخدا شرم آ رہی تھی کہ ہمارے اداروں میں ابھی تک اس طرح کی جو کرپشن ہے وہ ہو رہی ہے. تو یہ پارکس اینڈ ہارٹی کلچر ایجنسی, جس میں کئی دفعہ یہ سوچا گیا کہ جو حاضریوں کا ریکارڈ ہے اس کو ڈیجیٹلائز کیا جائے گا, پھر جو ملازمین ہیں ان کی تصویروں کے ذریعے حاضری لگائی جائے گی, ملازمین کو بائیو میٹرک کروانا پڑے گا. یہ تمام تر چیزیں کرنے کے باوجود اس طرح کے جو واقعات ہیں, بائیو میٹرک وغیرہ ہر چیز ہوئی ہوئی ہے, لیکن اس کے باوجود بھی گھوسٹ ملازمین جو ہے ان کی تعداد اتنی زیادہ ہے. آپ دیکھ لیں کہ ایک زون میں ہی 199 ہے, تو باقی زونز کا کیا حال ہوگا. اچھا اس میں نا یہ جو ملازمین ہیں, اس میں جہاں پر ریگولر ملازمین موجود ہیں وہیں پر ڈیلی پیڈ ملازمین کی ایک بڑی تعداد موجود ہے. ڈیلی پیڈ ملازمین کون ہوتے ہیں؟ جن کو سٹاپ گیپ ارینجمنٹ کے طور پہ رکھا جاتا ہے کہ کوئی بھی پروجیکٹ آ گیا, اس کے اوپر کام کرنے کے لیے ریگولر ملازمین کی کمی ہے تو ڈیلی پیڈ ملازمین رکھ لیے جاتے ہیں, جس کو ہم کہتے ہیں کہ دہاڑی دار ملازمین. صحیح ہے, مطلب آن دی اسپاٹ انہوں نے کام کیا اور ان کو پیسے مل گئے. بالکل ٹھیک ہے. اور پھر یہ جو دہاڑی دار یا ڈیلی پیڈ یا ورک چارج ملازمین ہیں, یہ کئی سال تک
उसी इदारे में ही काम करते रहते हैं। बुनियादी तौर पर मैं समझता हूँ ज़ाती तौर पे कि ये जो डेली पेड मुलाजिमीन वाला काम है, ये सीधा सीधा किसी ना किसी को ओबलाइज कर रहे हैं और करप्शन कर रहे हैं। मैं कुछ दिन पहले तहकीक कर रहा था, LDA में इस वक्त 1100 मुलाजिमीन की कमी है। अब गवर्नमेंट भी तो जानबूझ के एक ऐसा रास्ता पैदा करती है कि डेली पेड वर्क चार्ज मुलाजिमीन को, फिर जहाँ पे ये सारी करप्शन हो, घूस मुलाजिमीन का जो है ना, फिर वो मामला सामने आए। तो चलिए MD वासन, MD PHA ने आपको बोला है कि इनके खिलाफ और उन अफसरान के खिलाफ भी कार्रवाई होगी, तो देखते हैं, होप्स हो कि इनके खिलाफ कार्रवाई हो और नेक्स्ट इस तरह का कोई भी इनिशिएटिव या इकदाम ना उठाया जाए इन अफसरान की तरफ से। दूसरी स्टोरी पे मैं आना चाहूँगी, लाहौर नीला गुंबद पार्किंग प्लाजा जो है उसका मंसूबा, दुकानों को गिराने का काम शुरू हो गया है, दुकानें भी गिराई गई हैं और साथ 9 घरों को भी मिसमार किया गया है। इस हवाले से बताइएगा। नीला गुंबद पार्किंग प्लाजा इस वक्त लाहौर का एक यूनिक प्रोजेक्ट है। इससे पहले लाहौर की पूरी तारीख में कभी भी किसी भी गवर्नमेंट में जो ज़ेर ज़मीन पार्किंग प्लाजा है वो तमीर नहीं किया गया, और अब जहाँ पर ये ज़ेर ज़मीन पार्किंग प्लाजा नीला गुंबद के मुकाम पे तमीर किया जा रहा है, वहीं पर नीला गुंबद का जो हुस्न है उसको भी बहाल किया जाएगा। ये बेसिकली जो 62 दुकानें हैं या 9 घर हैं, ये नीला गुंबद के बाहर वाक़े हैं, जिसको साइकिल मार्केट बोला जाता है। यहाँ पर लोग साइकिल और साइकिल के पार्ट्स लेने के लिए अक्सर मौजूद रहते हैं। तो अब उन दुकानों की मिसमारी का अमल शुरू कर दिया गया है। गवर्नमेंट की तरफ से इनको मुआवजा भी अदा कर दिया गया है, और ये मुआवजा डिस्टर्बेंस अलाउंस की मद में है, बिजनेस लॉस की मद में है। क्योंकि ये जो दुकानें हैं ये बेसिकली तो सरकार की मलकियत है, महकमा औकाफ की मलकियत है, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से ये एक अच्छा इनिशिएटिव लिया गया कि इन दुकानों को जो वहाँ पे अलॉटी बैठे हुए हैं उनको पहले कंपनसेट किया गया और अच्छे पैसों के साथ कंपनसेट किया गया। अब उसके बाद ये मिसमारी का अमल शुरू किया गया है। नीला गुंबद पार्किंग प्लाजा प्रोजेक्ट में 9 घर भी जद में आ रहे थे, उनको भी मिसमार किया जा रहा है, और ये तमाम तर जो मिसमारी ऑपरेशन है ये अगले 2 हफ्ते के अंदर मुकम्मल कर लिया जाएगा। अच्छा, ठीक है। इन तमाम अराजी को वागुजार करवा के, जो कि तकरीबन 14 कनाल रकबा बनता है, यहाँ पर वॉकवेज बनाए जाएंगे, लैंडस्केपिंग की जाएगी, लोगों के बैठने के लिए सिटिंग एरियाज बनाए जाएंगे, और मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये कि इसके आगे कोई ऐसी हर्डल नहीं होगी कि लोग नीला गुंबद को ना देख सकें। सही है। जो भी शख्स अनारकली में जाएगा या इस ज़ेर ज़मीन पार्किंग प्लाजा में जाएगा, जब वो एंटर हो रहा होगा तो वो कदीम दौर का जो नीला गुंबद है उसको वो नज़र आ रहा होगा। तो अभी तक तो इस मंसूबे में ये पेशरफ्त है, और ये इस वक्त सबसे बड़ी रुकावट भी हाल थी। अभी जो नीला गुंबद स्क्रीन के ऊपर आप दिखा रहे हैं, इसकी भी रिहेबिलिटेशन और अपग्रेडेशन का काम किया जाएगा। लहर अथॉरिटी जो काम कर रही है उसमें इसकी भी अपग्रेडेशन और रिहेबिलिटेशन शामिल है। तो बेसिकली जहाँ पर इस एरिया में जो पार्किंग का इंतज़ाम है उसको बेहतर करना है, वहीं पर लोगों को एक एक्टिविटी भी फराहम करनी है, लोगों को सैर व तफरीह का भी मौका फराहम आएगा। और इसीलिए जो शाह आलम मार्केट में या नीला गुंबद में ये जो प्रोजेक्ट शुरू किया जा रहा है, इनमें इन बिल्डिंग्स को भी बचाया जा रहा है कि जितनी भी हमारी कदीम हिस्टोरिक बिल्डिंग्स हैं उनको भी अपग्रेडेशन की तरफ लेकर जाया जाएगा। अब लास्ट जो हमारी स्टोरी है उसकी तरफ चलते हैं। इस स्टोरी के ऊपर जब मैं पढ़ रही थी ज़ैन, तो वी वर वेरी एक्साइटेड जब इसको अनाउंस किया गया था कि जी अब येलो लाइन भी आएगी और ऑरेंज लाइन तो है, और लोगों को जो है ना वो इलेक्ट्रिक बसेस या फिर इलेक्ट्रिक जो ट्रैम है वो चलाने का, उसमें बैठने का, सफ़र करने का मौका मिलेगा। इन्होंने तो सिरे से ही ख़त्म कर दिया ये मंसूबा। क्या वजह बनी है? खुद ही इन्होंने अनाउंस किया, अब खुद ही ख़त्म कर दिया। एक लाइन अगर आप और बोल देती ना कि अब इनको मौका नहीं मिलेगा तो ये बात पूरी हो जानी थी। आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं मुनीबा, ये बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट था और लाहौर के बासियों ने इसको बड़ा अप्रिशिएट भी किया। बल्कि जो सोशल मीडिया की साइट्स हैं, जब ये इसका टेस्ट रन चल रहा था इस इलेक्ट्रिक ट्राम का, तो लोग बड़े खुश नज़र आ रहे थे। अभी रिसेंट जब हमने कितने प्रोग्राम कर दिए थे इसके ऊपर नहीं, इनको अब चलानी तो पड़ेगी। अभी जब रिसेंट ये महकमा ट्रांसपोर्ट ने एक्सपो का इनेकाद किया तो उसमें सबसे ज़्यादा लोगों की तवज्जो की जो मरकज़ था वो यही इलेक्ट्रिक ट्राम ही थी। लेकिन ये बड़ी शहर लाहौर के साथ मैं समझता हूँ ज़्यादती हुई कि हुकूमत की तरफ से ऐलान किया गया और इस साल
येलो लाइन को शुरू नहीं किया गया, लेकिन गवर्नमेंट की भी इसमें प्रायोरिटीज़ कुछ और थी। गवर्नमेंट बेसिकली सोच ये रही थी कि इस साल इस मंसूबे को शुरू किया जाए, लेकिन सैलाब की वजह से मोर देन 130 बिलियन जो डेवलपमेंट का फंड था वो उस तरफ डाइवर्ट कर दिया गया, जिसकी वजह से ये येलो लाइन जो प्रोजेक्ट है ये इस साल नहीं चल पाएगा। मिनिस्टर ट्रांसपोर्ट इसके ऊपर ये स्टांस लेते हैं कि उम्मीद करें कि हम अगले माली साल में इसको चला दें। लेकिन जहां पर ये येलो लाइन मंसूबा इस साल नहीं चलेगा, वहीं इसकी वजह से 3 जो मंसूबा जाता हैं वो और मुतासर हो रहे हैं। सबसे पहले तो जेल रोड अंडरपास, ठीक है, प्लान ये था कि जेल रोड अंडरपास की रीअलाइनमेंट की जाएगी, इसको बाकी अंडरपासेस के मुताबिक फुल हाइट दी जाएगी ताकि इसके नीचे से येलो लाइन गुजर सके। अब अगर कोई शख्स एनालाइज करे तो अगर कोई शख्स ठोकर से टुवर्ड्स हरबंसपुरा जा रहा है तो उसको जो तमाम अंडरपासेस हैं वो दाएं जाने मिलेंगे। जैसे ही वो जेल रोड अंडरपास पे आता है तो उसको लेफ्ट साइड पे जाना पड़ता है, तो ये एक ट्रैफिक हैजर्ड भी है। तो जैसे ही येलो लाइन का मंसूबा बंद हुआ तो ये जेल रोड अंडरपास की री अलाइनमेंट का जो मंसूबा है वो भी बंद हो गया। गवर्नमेंट कहती है कि अब इसको भी हम नेक्स्ट ईयर में ले जाएंगे। इसका मतलब है कि कैनाल रोड पे मज़ीद 1 साल ये ट्रैफिक हैजर्ड रहेगी। इसके अलावा इस ट्राम को चलाने के लिए कैनाल रोड की तोसी की भी ज़रूरत थी। साबिक दौरे इक़्तिदार में 2014-15 की बात है, शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आला पंजाब थे। उस वक्त जब कैनाल रोड की तोसी की गई और 2017-18 में बीजिंग अंडरपास भी बनाया गया तो हरबंसपुरा तक कैनाल रोड की तोसी का काम किया गया। हरबंसपुरा से लेके जल्लो तक अभी भी जो सड़क है वो 2 लेन के ऊपर मुश्तमिल है। पीछे 4 और 3 लेन की सड़क है, आगे 2 लेन की सड़क है। प्लान ये था कि जब इस ट्राम को चलाया जाएगा तो अल्टीमेटली उस सड़क की तोसी भी की जाएगी। अब जब ट्राम का प्रोजेक्ट को बंद कर दिया गया तो वो तोसी का काम भी बंद हो गया। तो काम करने की नेक्स्ट ईयर में उन्होंने कहा है कि हम इसको परसू करेंगे। कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक, नेक्स्ट ईयर देखेंगे क्या करते हैं। जब वक्त आएगा तब देखेंगे कि क्या होता है। तो ये सारी सूरत हाल थी जनाब लाहौर शहर की और हमारे इदारों की कारकर्दगी के हवाले से हमने बात की है। मनसूबाजात कौन कौन से मुकम्मल हो रहे हैं, कौन कौन से ख़त्म हो रहे हैं। ज़ैनुल आबिदीन हमारे साथ मौजूद थे स्टूडियोज़ में। थैंक यू सो मच ज़ैन फॉर कमिंग। जनाब पाकिस्तान में स्ट्रीट हरासमेंट एक ऐसा मसला है जो बज़ाहिर कानूनी दिखाई देता है मगर इसकी असल जड़ें मुआशरती रवैयों में पैवस्त हैं। अगरचे कानून हरासमेंट को जुर्म करार देता है मगर अमलदारी की कमज़ोरी और समाजी रवैयों की सख्ती इस मसले को मज़ीद पेचीदा बना देती है। हमारे मुआशरे में चूँकि घरों से बाहर आने वाली ख़वातीन की नक्लो हरकत को शक की नज़र से देखने, फिर विक्टिम ब्लेमिंग के रुझान को और हरासमेंट को मामूल की बात समझने ने इस मसले को मज़ीद गहरा कर दिया है। अब सवाल यह है कि ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो बनाए गए क़वानीन हैं उनके ऊपर अमल दरामद क्यों नहीं हो सका? क्या ये क़वानीन इतने कमज़ोर हैं या फिर वो बाअसर अफराद इतने मजबूत हैं जो इस तरह की गैर अखलाकी हरकत करने के बाद भी खुलेआम घूम रहे होते हैं? क्या ऐसे अफराद को कोई पूछने वाला नहीं है? दूसरी जानिब देखें तो मुतासरा ख़वातीन के लिए पुलिस तक रसाई, FIR का इंदराज कराना और कानूनी कार्रवाई के मराहिल अक्सर खौफ, बदनामी और अदम ताउन की वजह से मज़ीद मुश्किल बन जाते हैं। तो आज हम इसी हवाले से बात करते हैं कि हमारे जो क़वानीन हैं वो हमें किस तरह प्रोटेक्शन देते हैं, ख़ास तौर पर अगर आप स्ट्रीट हरासमेंट का शिकार हो रही हैं, आप तो कहीं पर भी इस चीज़ का शिकार हो रही है तो आप उसका किस तरह उसको रिपोर्ट कर सकती हैं, क़वानीन आपको किस तरह के तहफ़्फ़ुज़ प्रोवाइड करते हैं। तो इस पर बात करने के लिए कुर्रतुल ऐन विर्क हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जो कि लॉ एक्सपर्ट है, एडवोकेट है। तो उनसे बात करते हैं। कुर्रतुल ऐन आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक ठाक है? मैं ठीक हूँ मुनीबा, हाउ आर यू? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। कुर्रतुल ऐन पाकिस्तान में या पूरी दुनिया में ही देख लें हरासमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। यहाँ पर भी यही सूरत हाल है, ख़ासतौर पर जो स्ट्रीट हरासमेंट है कि कोई खातून जा रही है और उसको हरास किया जा रहा होता है। उसके लिए क्या हमारे लॉ के अंदर कोई चीज़ें हैं जो ख़वातीन को प्रोटेक्ट करती हैं? बिल्कुल मुनीबा, असल में लॉ तो हर तरह से बनाया गया है। वो खातून जो घर के अंदर रहती है
اس کو لا پروٹیکٹ کرتا ہے. پھر وہ عورت جو گھر سے نکل کے کام کرنے کے لیے جاتی ہے, اس کی ورک پلیس پہ, اس کے وہ کسی تعلیمی ادارے میں جاتی ہے, وہ کوئی اسٹوڈنٹ ہے, وہ کہیں پہ بھی جا رہی ہے, اس جگہ کے اوپر بھی اس کو قانون پروٹیکٹ کرتا ہے. اب آج ہم بات کر رہے ہیں کہ جب وہ گھر سے نکل کے اپنے کام کی جگہ پہ جا رہی ہوتی ہے, اپنی ورک پلیس پہ جا رہی ہوتی ہے, تو کیا اس دوران کون سے لاز ہیں. ہاں, جب وہ ایک پبلک پلیس پہ موجود ہے, اور بہت سی خواتین تو ایسی ہیں جو کام ہی پبلک پلیس پہ کر رہی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, تو ان کو تو ایک کنٹینیوس جو ہے ہیرسمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس میں پاکستان پینل کوڈ کا سیکشن 509 ہے. یعنی کہ قانون ہر طرح سے موجود ہے. آپ گھر پہ ہیں, آپ کے اگینسٹ وائلنس ہوتی ہے تو وہاں پہ آپ کو قانون پروٹیکٹ کرتا ہے. آپ راستے میں ہیں, پبلک پلیس پہ ہیں, آپ کی عزت کو خطرہ ہے, آپ کے خلاف آپ کو دیکھ کے کوئی بندہ اس طرح کے اشارے کرتا ہے جس سے آپ ہراسڈ فیل کریں, جس سے آپ خود کو یہ فیل کریں کہ یو آر ناٹ سیف, ٹھیک ہے, تو یہ جو ہے اس کو قانون پروٹیکٹ کرتا ہے. اور تھرڈ جو ہے وہ ہم اس میں دیکھ رہے ہیں کہ ورک پلیس جو ہے, آپ کی ورک پلیس پہ وہ ایک الگ قانون ہے. اب آپ نے یہ کہا کہ یہ سماجی رویے ہیں, بالکل میں اس سے ایگری کرتی ہوں کہ جب تک سماجی رویے ٹھیک نہیں ہوں گے, اور وکٹم بلیمنگ بہت زیادہ ہے جس کی وجہ سے بہت سے جو ایسی جرائم ہیں وہ رپورٹ ہی نہیں کیے جاتے. بیسیکلی تو اس کو جرم سمجھا ہی نہیں جاتا. جرم سمجھا ہی نہیں جاتا نا, ہراسمنٹ کو وہ کہتے ہیں کہ معمولی سی بات ہے. نہیں معمولی سی, وہ کہتے ہیں چھیڑ چھاڑ. ہاں, وہ گلی میں جا رہی تھی, لڑکی جا رہی تھی اور چھیڑ چھاڑ کر دی تو کیا ہی ہو گیا. ہاں, معمولی چھیڑ چھاڑ کا نام اس کو دیا جاتا ہے, یعنی کہ ہم اس کو ٹرم ہی چھیڑ چھاڑ میں کرتے ہیں. تو جب آپ اس کو ایک کرمنل ایکٹ ہی نہیں سمجھیں گے, جب اس کو سمجھیں گے ہی نہیں کہ یہ جرم ہوا ہے, تو آپ کسی اگینسٹ کیسے جائیں گے. ٹھیک ہے, سب سے پہلے تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کے خلاف جرم ہوا ہے, آپ کو ہراس کیا گیا ہے, آپ کتنے دن تک اس پہ پریشان رہے. اور اس میں جو خواتین خاموش رہتی ہیں, ہماری سوسائٹی میں یہ کلچر ہے خاموشی کا کلچر جس کو ہم کہتے ہیں. سوسائٹی میں اگر وہ لڑکی جس کے خلاف ہیرسمنٹ ہوئی ہے وہ جا کے اپنی فیملی کو بتاتی ہے, ماں کو سب سے پہلے یوزلی لڑکیاں بتاتی ہیں, فرینڈس کو بتاتی ہیں, یا ایون ٹیچرز کو بھی بتاتی ہیں, تو لوگ اس ڈر سے اس بچی کو یا اس خاتون کو خاموش رہنے کا مشورہ دیتے ہیں کہ اس کو بعد میں پرابلم کا سامنا کرنا پڑے گا. اس کو یہ ثابت کرنا ہی بہت ڈیفیکلٹ ہے کہ اس کے خلاف ہیرسمنٹ ہوئی تھی. ٹھیک ہے, قانون تب حرکت میں آتا ہے جب آپ کے پاس پروف ہوتا ہے. اچھا چلے, ایف آئی آر درج ہو گئی ہے, اس کے بعد کا کیا پروسیجر ہوتا ہے؟ جب بھی کوئی ایف آئی آر منیبہ درج ہوتی ہے تو اس کے بعد انویسٹیگیشن سٹارٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جو بھی ریلیٹڈ آئی او ہوتا ہے آپ کا تفتیشی افسر, وہ تفتیش سٹارٹ کرتا ہے. وہ دیکھتا ہے کہ یہ جرم آیا ہوا ہے نہیں ہوا ہے, یا اس میں پروفس کیا کیا اویلیبل ہیں. ٹھیک ہے, اور دوسرا یہ کہ اس میں جو میں نے پہلے بتایا سیکشن ہے, سیکشن 509 آف پاکستان پینل کوڈ, وہ انوالو ہے. اس میں اگر ثابت ہو جاتا ہے کہ عورت کے خلاف یہ جرم ہوا ہے تو اس آدمی کو 7 سال تک سزا ہو سکتی ہے. جی, اور 3 لاکھ اس میں جرمانہ ہو سکتا ہے, بٹ یو ہیو ٹو پروو اٹ. دوسرا, ایف آئی آر کے علاوہ جو ہماری سی ایم صاحبہ ہیں مریم نواز شریف صاحبہ, انہوں نے ایک ہیلپ لائن جاری کی ہے 1043. 1043. اس پہ اگر آپ کال کرتے ہیں, آپ کے خلاف ہیرسمنٹ ہوئی ہے, تو امیجیٹلی ان کا جو سیل ہے وہ ایکٹیو ہو جاتا ہے, and they will come into contact with you and they will ask you what happened to you and they will inquire the whole procedure. Exactly. اچھا, یہ آپ تب بھی کر سکتے ہیں ہمارے دیکھنے والے کہ جب آپ کو اس سچویشن میں آپ موجود ہیں, آپ ہراس ہو رہی ہیں اس وقت, اور فوری طور پر آپ یہ اس چیز کا استعمال کر سکتے ہیں, اس ہیلپ لائن کا استعمال کر سکتے ہیں. بالکل, ایک تو پولیس لائن کی جنرل ہیلپ لائن ہے نا 15, جس میں کسی بھی آپ 15 پہ بھی کال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, نمبر 1 آپ کو اگر وہ نمبر نہیں یاد ہے تو آپ 15 پہ کال کریں اور بتائیں دیٹ آئی ایم رائٹ ناؤ آئی ایم ایٹ دس پلیس اینڈ آئی ایم فیسنگ دس کائنڈ آف ہیرسمنٹ اینڈ آئی ایم ان پرابلم. تو دے ول بی ایکٹیو, تو وہ اس سیل کو کال کریں گے اینڈ دے ول کانٹیکٹ یو آن یور ورکنگ موبائل نمبر. نمبر 1. نمبر 2, آپ کا جو جب اگر آپ کے اگینسٹ ہیرسمنٹ ہوئی ہے تو آپ کا نام جو ہے وہ صیغہ راز میں بھی رکھا جائے گا. اگر آپ اوپن نہیں ہونا چاہتے تو یہ جو ہیرسمنٹ سیل بنایا گیا ہے, یہ جو
میڈم ہماری CM ہیں مطلب مجھے اس حوالے سے بہت اچھا لگتا ہے کہ یہ خواتین کے تحفظ کے لیے بہت سارے انہوں نے لاز بنائے ہیں اور یہ بہت ایکٹیولی جو ہے انہوں نے بہت سے اداروں کو انہوں نے ایکٹیو کیا ہے اور نیو ڈپارٹمنٹس بھی بنائے ہیں. لیکن جہاں پر یہ ایکٹیولی کام کر رہے ہیں وہاں پر ہم یہ بھی چیزیں دیکھتے ہیں کہ بہت بڑے بڑے ریپ کیسز بھی ہمارے سامنے آتے ہیں, ہراسمنٹ کے کیسز بھی ہمارے سامنے آتے ہیں, اور وہ لوگ جنہوں نے یہ ایکٹ پرفارم کیا ہوتا ہے وہ کچھ ہی دیر بعد اسی قانون سے بالاتر ہو کر باہر گھوم رہے ہوتے ہیں. وہ یہاں تو بہت اثر و رسوخ والے ہوتے ہیں, یہاں پر وہ اس کو کچھ سمجھتے نہیں ہیں ہمارے قوانین کو, یا پھر ہمارے قوانین ابھی تک اتنے کمزور ہیں کہ وہ ان لوگوں کو سلاخوں کے پیچھے نہیں کر سک رہے ہیں اور یہ لوگ کھلے عام گھوم رہے ہیں اس طرح کی غیر اخلاقی حرکات کرنے کے باوجود بھی. جی منیبہ, اب آپ بات کر رہی ہیں ریپ کیسز کی. وہ ریپ بھی آ جاتے ہیں, وہ اس طرح کی بھی چیزیں آ جاتی ہیں اس میں. اصل میں ریپ کیسز میں پروف کرنے کے لیے تو آپ کو سائنٹیفکلی کچھ میڈیکل ٹیسٹ ہوتے ہیں, اس ٹیسٹ سے پروو ہوتا ہے. اگر اس کی پازیٹیو آ جاتی ہے رپورٹ تبھی اس کو سزا ملے گی, اس سے پہلے تو نہیں. اصل میں قانون تبھی حرکت میں آئے گا جب پروف ہوگا. ٹھیک ہے کہ ڈفرینٹ سیلز ڈفرینٹ خواتین کے لیے فورمز بنائے گئے ہیں, ان کی سہولت کے لیے بنائے گئے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ اس طرح کے کسی بھی ایکٹ کا آپ شکار ہو رہی ہیں یا سامنا کرنا پڑ رہا ہے تو آپ ایزیلی جا کر اپنی کمپلین جو ہے وہ درج کروا سکتی ہیں. قرۃ العین ورک ہمارے ساتھ موجود تھی, لا ایکسپرٹ ہیں. قرۃ العین, تھینک یو سو مچ. آپ آئیں, اس کے اوپر ڈیٹیل میں ہم نے بات کی ہے کہ اگر اسٹریٹ ہراسمنٹ کا آپ شکار ہو رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں. بریک لیتے ہیں, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب اب کچھ ہم بات کر لیتے ہیں کریٹیوٹی کے حوالے سے. آپ دیکھ ہی رہے ہوں گے بہت ہی خوبصورت سے بیگز جو ہیں وہ اس وقت موجود ہیں ہمارے اسٹوڈیو کے اندر, اور لیدر بیگز کا کام کرتی ہیں. ہمارے ساتھ مدیحہ مقصود علی موجود ہیں, ان سے بات کریں گے کیونکہ آج کل لیدر کا کام بہت زیادہ چل رہا ہے اور لیدر بیگز تو ویسے بھی ان ٹرینڈ رہتے ہیں, وہ کبھی بھی آؤٹ آف ٹرینڈ گئے ہی نہیں ہیں. ہر گھر میں کسی نہ کسی کے پاس آپ نے دیکھا ہوگا کہ لیدر بیگ موجود ہوگا, وہ چاہے بچے ہو یا پھر ہماری گھر کی خواتین ہوں. تو مدیحہ سے بات کرتے ہیں, کب سے یہ کام کر رہی ہیں, کیسے کام کر رہی ہیں, اور لیدر بیگ کے حوالے سے بھی جانتے ہیں. مدیحہ, آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں. کیسی ہیں, ٹھیک ٹھاک ہے؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می, اور مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے اس پروگرام کا حصہ بن کے. تھینک یو سو مچ کہ آپ آئیں. تھوڑا سا بتائیے اپنے کام کے بارے میں, کب سے آپ یہ لیدر بیگس کا کام کر رہی ہیں؟ ایکچولی یہ 2021 میں میں نے اس کی آئیڈیشن پہ کام کرنا شروع کیا. پورا 1 سال پلاننگ اور سیمپل میکنگ اور اس میں گزر گیا. پھر 2022 سے ایکچولی ہماری پروڈکشن سٹارٹ ہوئی اور پھر ہم نے سیل سٹارٹ کر دی. اس کے بعد سیل سٹارٹ کر دیا آپ نے, مطلب یہ 2021 میں تو 5 سال ہو گئے آپ. ہاں جی, اس کے اوپر کام کرتے ہوئے. جی. تو آپ کو لیدر بیگس کا ہی کیوں آئیڈیا آیا کہ میں نے لیدر بیگس کے اوپر کام کرنا ہے؟ بیسکلی میں کام کرنا چاہ رہی تھی ایک ایسی نیش پروڈکٹ کے اوپر جو کہ پاکستان کو ریپرزینٹ کرے. اور لیدر تو پاکستان کا آپ کو پتہ ہے کہ بہت مشہور ہے, اور ہماری اپنی پروڈکٹ ہے ہمارا, بلکہ جو ہے سسٹینیبل پروڈکٹ جو ہمارا قربانی کے جانوروں کی کھالوں سے بنتا ہے. تو اس میں کام کرنے کا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ ہم باہر کی مارکیٹ کو کیپچر کر سکتے ہیں. باہر لیدر ہی چلتا ہے, پاکستان میں تو ریگزین یا پی یو لیدر جسے کہتے ہیں وہ بھی چل جاتا ہے, لیکن باہر کی مارکیٹ کے لیے صرف لیدر ہے. تو میں ہینڈ ایمبرائڈری جو ہے اس کو انکارپوریٹ کیا لیدر کے ساتھ, تاکہ یہ ایسی ڈسٹنکٹ چیز ہو جو کہ باہر کی دنیا میں پاکستان کو ریپرزینٹ کرے, ہمارے کلچر کو ریپرزینٹ کرے. تو تھوڑا سا بتائیے, یہ لیدر بیگس کے یہ پیور لیدر ہے؟ جی بالکل, یہ پیور لیدر ہے, جینون لیدر جسے کہتے ہیں. جینون لیدر ہے. مطلب لیدر میں بھی کچھ کوالٹیز ہوتی ہیں یا اقسام ہوتی ہیں, ٹائپس ہیں لیدرز کے اندر بھی؟ لیدر میں بھی ٹائپس ہوتی ہیں, لیدر کی گریڈنگ ہوتی ہے. ایک گریڈ 1 جو جسے ہم کہیں گے وہ تو ایکسپورٹ کے لیے ہم یوز کرتے ہیں. اس کے علاوہ اچھی والی چیز ہم باہر بھیج دیتے ہیں. جی باہر بھیج دیتے ہیں.
हैं, लेकिन अब यहाँ पे भी हम लोग ब्रांड्स जो हैं काम कर रही हैं जिनके हाई एंड बैग्स हैं वो हाई क्वालिटी प्रीमियम लेदर को ही यूज़ करते हैं। लेकिन लेदर में भी टाइप्स होती हैं, बॉन्डेड लेदर भी होता है जो कि सबसे इन्फीरियर क्वालिटी है। लेकिन जब भी मैं ज़रूर गाइड करना चाहूँगी कि जब भी आप लेदर ख़रीदें तो आप इंश्योर करें कि वो लेदर है, आप उसकी प्रोडक्ट को खोल के देखें। कैसे पहचान सकते हैं ये थोड़ा हमारे ऑडियंस के लिए बता दें कि अगर हम लेदर का कोई भी प्रोडक्ट या कोई भी आइटम खरीदने जाते हैं, वो बैग हो जाए, वो लेदर जैकेट्स हो जाए, वो और भी आइटम्स होती हैं ना जो हम खरीदते हैं, हम कैसे पहचान सकते हैं कि ये ओरिजिनल या फिर ये सही अच्छी लेदर है? लेदर की इस तरह पहचान हो सकती है कि जब भी लेदर की प्रोडक्ट होगी उसकी जो बैक साइड होगी ना, उसके ऊपर जैसे खाल का एक रेशा सा होता है, बुरबुरी सी होती है, वो होगा। अच्छा। जबकि जो रेगजिन होगा या जिसे पीयू लेदर, आर्टिफिशियल लेदर या जिसे ग्रीन लेदर भी कहा, वो दोनों साइड एक जैसी होंगी। तो ये आपने मेक श्योर करना है। लेदर की एक अपनी स्किन की हाइड की स्मेल होती है। अच्छा। जबकि रेगजिन एक केमिकली बना हुआ है और पॉलीयूरेथीन से, तो इसलिए वो एक केमिकल स्मेल उसमें आएगी। तो अगर आप पे कर रहे हैं लेदर की प्राइस तो फिर आपको अवेयर भी चाहिए ना, लेदर ही मिलना चाहिए। और हमारी ऑडियंस को अवेयर होना चाहिए कि लेदर और रेगजिन में फ़र्क है। लेदर का बैग आपका 10 साल से भी ज़्यादा चलेगा और रेगजिन का तो 6 मंथ उसकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी। अच्छा, उसके बाद वो जो ऊपर से बुरनी चिप ऑफ आना शुरू हो जाती है। अच्छा, वो रेगजिन होती है, वो लेदर नहीं होती है? नो, वो ही एक रेगजिन की पहचान है जी। बल्कि मैं आपको अगर टाइम अलाउ करें जी ज़रूर तो मैं आपको थोड़ा गाइड करूंगी कि मैं पिछले साल टेक्सपो के लिए सिलेक्ट हुई और वहाँ पे स्कॉटलैंड की एम्बेसडर टू पाकिस्तान आई हुई थी। तो उन्होंने मुझे बताया कि कल मेरियट में ही मुझे किसी ने रेगजिन का बैग लेदर कह के दे दिया, 1 लाख में बेच दिया। और शी वाज सो डिसअपॉइंटेड। तो मैंने फिर उनको बताया कि ये लेदर की ये पहचान होती है और फिर मैंने उनको बल्कि लेदर बैग गिफ्ट भी किया। मैंने कहा कि ताकि वो ये ना समझे कि पाकिस्तानी जो है रिप ऑफ है। जी, ये तो ये अब जैसे ये भी प्योर लेदर के बैग्स हैं, तो इसमें भी थोड़ा सा बताइए ना कि किस तरह हम देख सकते हैं अगर एक बैग हम खरीदने जा रहे हैं तो वो किस तरह उसकी पहचान है? आप जब भी बैग खरीदने जाएं सबसे पहली बात कि आप सबसे बेसिक इंडिकेटर यही है कि आप स्मेल करके देख लें। आपको उसके अंदर से हाइड की स्मेल आएगी, केमिकल की स्मेल नहीं आएगी। बाज़ औक़ात पॉलिश वगैरह भी हुई होती है तो पॉलिश की वजह से वो एक फैक्टर है कि आप शायद ना आइडेंटिफाई कर सकें। तो दूसरा फिर यही है कि आप कोई ना कोई साथ में टैग ऐसा होता है जो कि जब भी लेदर की प्रोडक्ट होती है तो हम टैग लगा देते हैं उसी लेदर का, उसकी बैक साइड, क्योंकि अभी तो ये स्टिचिंग में है ना, तो हम इसको देख के पता नहीं कर सकते कि ये लेदर है या क्या है। लेकिन जब टैग लगा होता है तो टैग से आइडेंटिफाई हो जाता है कि ये लेदर का प्रोडक्ट है और इसकी बैक साइड के ऊपर हाइड है ये। ठीक है, ये एक ही पहचान है लेदर को चेक करने की। जी, इसके अलावा वैसे भी अगर आपके पास साइड पे दिया हुआ है एक पीस ऑफ लेदर, आप उसको थोड़ा सा जला के भी देख सकते हैं। केमिकल जलेगा तो स्मेल आएगी केमिकल की, लेदर जलेगा तो स्किन जलने की स्मेल आएगी, बाल जलने की स्मेल आएगी। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ये है लेदर की पहचान, आप इस तरह लेदर की पहचान कर सकते हैं। अच्छा, अब अगर हमने इतना महंगा लेदर का बैग या कोई भी आइटम ले ली है हमने, तो इसकी अब देखभाल कैसे करनी है? भी तो मुश्किल काम है ना कि वो ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग भी चले और वो उस तरह अच्छा भी दिखे जिस तरह हमने लिया था। तो उसकी देखभाल ज़्यादा ज़रूरी होती है? नहीं, इसकी ऐसे जितनी देखभाल नहीं होती। आप बैग को डस्ट बैग के अंदर ही रखें। ठीक है। और जब आपने कभी जाना है कहीं किसी जगह पे लेके जा रहे हैं तो आप इसको डैम्प क्लॉथ के साथ बस क्लीन कर लें। ओकेजनली अगर आप ये वाली करेंगे प्रैक्टिसेस तो लेदर ठीक रहेगा। और 5-6 साल के बाद अगर आपको लग रहा है कि थोड़ी सी उसकी डल हो गई है तो आप ख़ुद भी इसके ऊपर वैक्स कोटिंग कर सकते हैं या इसके क्लीनिंग एजेंट्स भी होते हैं उसके साथ कर लें तो वो दोबारा से रिन्यू हो जाता है, बिल्कुल ऐसे हो जाता है कि नई प्रोडक्ट है। तो इसकी लेकिन ये लो मेंटेनेंस है, लेदर को आपको बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस नहीं चाहिए होती। और बल्कि ये स्किन है तो ये विद एजिंग जो है ना इसकी ग्रेस और निकलती है। जी, सही है। अच्छा, लेदर का ये भी होता है कि ये एक्सपायर भी हो जाती है काफ़ी अरसे के बाद, तो इसका कितना टाइम पीरियड होता है? एटलीस्ट 10 ईयर।
10 ایئر آپ کو لیدر جو ہے آپ کے ساتھ ہی رہے گا. وہ آپ کے ساتھ ہی رہے گی. اس کے بعد یہ کہیں نہ کہیں ایکسپائر ہونا شروع ہو جاتی ہے. ہاں جی. یا نہیں کم ہوتا ہے, مطلب یہ نہیں کہ چپ آف ہونا شروع ہو جائے گا. یہ سکن ہے. اچھا جی. اس کے اوپر آپ نے رفلی یوز کیا ہے تو زیادہ سے زیادہ لائنز اس کے اوپر تھوڑی سی پڑ جائیں گی. لیکن یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے ملک میں ایک پیور لیدر کو اچھا سمجھا جاتا ہے, جبکہ باہر کے ملکوں میں جس پہ جتنی لائنز پڑی ہوں وہ اس کو پسند کیا جاتا ہے. لائنز بتاتی ہیں کہ جانور کی سکن کے اوپر ایک نیچرل اس کی جو نشان ہے وہ موجود ہیں. اس کو زیادہ پروسیسنگ نہیں کی ہوئی. اچھا, ہمیں تو لگتا ہے کہ اچھا چلو ہماری لیدر جو ہے ہلکی سی اس کے اوپر لائنز آ گئی ہیں ہماری جیکٹس کے اوپر یا ہمارے بیگس کے اوپر, تو اس کو پھینک دو, یہ اب بہت برا لگے گا. نو نو نو, یہ ہمارا کنسیپٹ اور ہے اور باہر اس کا کنسیپٹ اور ہے. صحیح ہے. تو یہ آپ کی ایٹ لیسٹ آپ کوئی بھی لیدر کی, مطلب یہ صرف بیگس کے لیے کہ وہ 10 سال چلیں گے, یا لیدر کے کوئی بھی آئٹم ہو؟ لیدر کی کوئی بھی آئٹم ہو وہ اس کا ٹائم سپین 10 سال جتنا ہے. ہاں جی ٹھیک ہے. وہ 10 سال تک آپ کو جو ہے نا وہ فائدہ پہنچانے والی, کہ ایک دفعہ آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے تو وہ 10 سال تک آپ کے ساتھ چلے گی. تو آج ہم نے ان ڈیٹیل میں آپ کو بتایا ہے کہ جناب لیدر کی پہچان آپ نے کس طرح کرنی ہے, لیدر کی دیکھ بھال کس طرح کرنی ہے, اور اگر آپ نے کام کرنا ہے, اس کا کاروبار کرنا ہے, تو اس کے لیے بھی آپ کو کیا کیا چیزیں چاہیے ہیں, اور کس طرح جو مدیحہ تھی انہوں نے سٹارٹ کیا اور اب آگے کیا کرنے جا رہی ہیں اس پر بھی ہم نے بات کی ہے. مدیحہ تھینک یو سو مچ کہ آپ آئی اور اس کے اوپر بات کی اور اپنا بزنس جو ہے وہ ہمارے ساتھ شیئر کیا, ہماری آڈینس کے ساتھ شیئر کیا. ہمیں اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.